فتاوی رضویہ میں امام اہل سنہ اس کی تحقیق یہ کی جو دوسری اذان ہے اصل اذان وہی ہے، اس لیے کہ یہ جو فرمایا قرآن مجید فرقان حمید میں، یا ایو الذین آمنو اذا نودی علی صلاۃ، جب ندا ہو نماز کے لیے، اس سے مراد اذان ہے۔ تو یہ اذان جو ہے وہ اس وقت ہوتی حضور علیہ السلام منبر پر جلوہ گر ہوتے اور مسجد کے دروازے کے باہر حضرت بلال اذان کہتے، یہ اذان۔ اچھا، اس اذان میں اذان کے کلمات کہنا، بلکہ اعلی حضرت فاضل بریلوی نے جمعے کی اذان کے وقت میں انگوٹھے چومنے کو بھی منع کیا، حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا جو نام لیا جائے تو جمعے کی اگر اذان، باقی اور مواقع پر تو حضور کے نام پر انگوٹھے چومے جائیں۔ اور ہم نے اپنے سوال جواب کے نشست میں اس کے فضائل بھی آپ کے سامنے بیان کی، ملا علی قاری رحمت اللہ علیہ کے حوالے سے، تو اس میں انگوٹھے بھی نہیں چومے جائیں، اذان کا جواب بھی نہیں دیا جائے، اور اس کے بعد اذان کے بعد دعا بھی نہیں پڑھی جائے، بلکہ یہ جمعے کی اذان اور خطبہ بھی مثل نماز ہے، یہ سمجھیں آپ۔ تو اس میں بالکل سکون کے ساتھ اس کو سنیں گے اور اس میں جواب نہیں دیا جائے گا، اذان کی دعا بھی پڑھنا جو ہے وہ نہ جائے۔